سنو، درد کے دن گزر جائیں گے تو کریں گے حسین راہ گزاروں کی باتیں، محبت کے قصے بہاروں کی باتیں، فلک کے حسین چاند تاروں کی باتیں۔ ابھی تو میری جان یہ دل ہے پریشان، کریں کیسے تم سے کوئی عہد و پیم، ہجر کی اذیت بھری یہ وبا ہے، ہے ہر سو اداسی، سکون کھو گیا ہے۔ یہ موسم ذرا سا بدل جانے دو نا، یہ موسم ذرا سا بدل جانے دو نا، سنو اس سمے کو گزر جانے دو نا، پلٹ کے تیری اور آئیں گے جانا، پلٹ کے تیری اور آئیں گے جانا، نظر میں نظارے بسائیں گے جانا، کہیں گے سنیں گے ستاروں کی باتیں۔ سنو، درد کے دن گزر جائیں گے تو کریں گے حسین راہ گزاروں کی باتیں، وفاؤں کے قصے بہاروں کی باتیں، فلک کے حسین چاند تاروں کی باتیں۔